बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मलका टीवी न्यूज़ चैनल्स। सबसे पहले अज़बर वाहिद आपसे एक रिक्वेस्ट जो हमेशा हम करते हैं कि अगर जो नए देखने वाले दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को लाजमी दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोस जो हैं बर वक्त आप तक पहुंच सकें। और अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक का बटन दबा दें और अपने दोस्तों तक भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी हमारी वीडियोस जो हैं वो पहुंच सकें। आज का हमारा जो मौजू है वो जो बड़ा बर्निंग इशू जो इस वक्त पाकिस्तान ही नहीं बल्कि इंटरनेशनल सतह के ऊपर जो है वो ईरान इजराइल तनाज़ा। 1 अप्रैल को आपको मालूम है कि इजराइल ने दमिश्क के अंदर ईरानी सफारतखाने को हिट किया था जिसके अंदर ज़ाहिर कैजुअलिटीज़ भी हुई थी। अच्छा, उसके जवाब के अंदर सबसे पहले तो ये हुआ कि जी ईरान क्यों नहीं अटैक कर रहा, ईरान क्यों नहीं जवाब दे रहा। लेकिन जब 13 और 14 अप्रैल की दरमियानी रात को ईरान ने अपने ड्रोन्स और मिसाइल के ज़रिए जवाब दिया तो उसके बाद अब ये हमला कितना मौसर था कितना गैर मौसर था इससे कता नज़र, बिल्कुल इससे कता नज़र आप देखें कि इतनी चीखें शायद इजराइल की नहीं निकल रही, इजराइल के अंदर लोगों की नहीं निकल रही जितनी चीखें कुछ पाकिस्तान के अंदर जो लोग हैं उनकी निकल रही हैं। अजीब अजीब जो है वो एतराज़ किए जा रहे हैं जिससे उनका तअस्सुब और तो है ही है लेकिन उनकी जहालत जो है ना वो भी नज़र आ रही है। एक एतराज़ ये था कि जनाब ये सब कुछ फिक्स मैच था और उसकी रीज़न जो दलाइल दिए जा रहे हैं ना उनमें एक ये है कि जनाब हमले से पहले ही जो है ना ईरान ने फ़लाँ मुल्क को जो है ना वो बता दिया है। अब उन्हें इस चीज़ का पता ही नहीं है कि ईरान और इजराइल की सरहद चूँकि मकसद नहीं मिलती, रास्ते में दीगर जो ममालिक हैं वो आते हैं और जो सफारती अदाब हैं उसके तहत ईरान का बताना बनता था और उसने अपने सफारती अदाब की पासदारी करते हुए दीगर ममालिक को बताया और ये उसने ज़ाहिर है कि इंटरनेशनल जो एक कवानीन है उनकी पासदारी की है। लेकिन उसका अंदर आप ये देखें कि उर्दन ने बहुत से ऐसे मिसाइल और ड्रोन्स जो इजराइल की तरफ जा रहे थे उन्हें मार गिराया इससे पहले कि वो इजराइल को नुकसान पहुँचाएँ। उन्होंने उन्हें मार गिराया, यानी किसके साथ खड़े हैं? इजराइल के साथ। ठीक है, इसी तरह जिस तरह मैंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे लोगों की चीखें जो हैं और वो जो सोशल मीडिया के ऊपर पोस्टें कर रहे हैं उनसे पता चल रहा है कि वो किस तरफ जो है वो खड़े हैं। अच्छा, एक और जो है वो एतराज़ किया जा रहा है ईरान के ड्रोन के ऊपर, रफ्तार बहुत कम थी जनाब, जाते जाते इतने घंटे लगे। अच्छा, उन्हें ये पता ही नहीं है कि ईरान की जो ड्रोन टेक्नोलॉजी है वो दुनिया के अंदर सफ़े अव्वल के जो ड्रोन्स हैं उनके अंदर वो शामिल है और यूक्रेन के अंदर रूस जो ड्रोन इस्तेमाल कर रहा है यूक्रेन के ख़िलाफ़ वो ईरानी ड्रोन्स हैं और हज़ारों की तादाद में वो उनसे ख़रीदता है, वहाँ पे जो है वो इस्तेमाल करता है। अच्छा, एक और चीज़ कि जनाब अगर ये हमला फ़लस्तीन की हिमायत में होता ना तो तब हम ईरान की यकीनन हमायत करते, लेकिन ये हमला तो उसने अपने जो दमिश्क के अंदर सफारतखाना है उसके जवाब के लिए किया। अच्छा यार, अगर फ़र्ज़ कर लें कि ईरान ने ये हमला दमिश्क के अंदर जो उसको ऊपर इजरायली तैयारों ने अटैक किया उसके अंदर कैजुअलिटीज़ हुई, अमवात हुई, उसके जवाब में किया है तो तब क्या बुराई है आपको ईरान की हिमायत करने की? इसलिए कि एक तरफ ईरान है एक तरफ इजराइल है, तो आप किसके साथ हैं? यहूदियों के साथ हैं, इजराइल के साथ हैं या ईरान के साथ हैं? लेकिन सवाल यहाँ ये होता है कि इजराइल ने क्या दुश्मनी थी उसकी कि उसने ईरान के दमिश्क के अंदर सफारतखाने को हिट किया। उसकी वजह ये है कि आप ये देखें कि हमास ने जब ये जंग शुरू किया अक्सा की जो 50वीं सालगिरह के ऊपर, उसके बाद हमास के सरबराह इस्माइल हनिया जो है वो एक से ज़ायद बार ईरान का दौरा कर चुके हैं और ईरान का दौरा करके वो ईरानी क़यादत का शुक्रिया अदा कर रहे हैं। किस चीज़ का शुक्रिया? कि वो फ़लस्तीनियों की मदद कर रहा है। तो इसके बाद आप ये किस तरह कह रहे हैं कि जनाब ये जो सफारतखाने के ऊपर अटैक हुआ है दमिश्क के अंदर वो सिर्फ ईरानी सफारतखाने के ऊपर अटैक है और उसका फ़लस्तीन की हिमायत के साथ कोई तल्लुक़ नहीं है? भजन अटैक ही इस वजह से हुआ है क्यों कि ईरान जो है वो फ़लस्तीनियों की मदद कर रहा है, हमास की भी मदद कर रहा है और लेबनान के अंदर हिजबुल्ला की भी मदद कर रहा है। किसी और मुल्क के सफारतखाने के ऊपर क्यों नहीं हुआ? इसलिए कि वो मदद नहीं कर रहे बराह रास्त, वो सिर्फ जो है बयानात की जो है वो हद तक हैं। एक और एतराज़ जो है कि जनाब डायरेक्ट बराह रास्त क्यों नहीं शामिल हो जाता ईरान इस जंग के अंदर? तो खुदा के बंदो, पिछले 100 साल के अंदर जो ख़ास तौर के ऊपर जंग अज़ीम अव्वल और दोम के बाद जो है वो जंगों के आदाब बदल चुके हैं। अब बराह रास्त जो है वो किसी मुल्क के ख़िलाफ़ शामिल नहीं हुआ जाता। क्या वियतनाम के अंदर जब 60s के अंदर अमेरिकन फ़ौजें दाखिल हुई थी तो क्या उस वक़्त चीन और सोवियत यूनियन तो अपने पूरे अरूज के ऊपर था, सेकंड सुपर पावर था,
نارتھ کوریا، یہ سارے کے سارے جو تھے کیا یہ امریکہ کے خلاف براہ راست جنگ میں شریک ہو گئے تھے؟ نہیں ہوئے تھے براہ راست شریک۔ اس کے بعد جب 79 کے اندر سوویت یونین افغانستان کے اندر اس کی افواج داخل ہوئی تھی، تو کیا امریکہ نے براہ راست ٹکر لے لی تھی روس کے ساتھ؟ نہیں لی تھی، بلکہ جو اس وقت افغان مجاہدین تھے ان کے ذریعے مدد کرتا تھا امریکہ جو ہے افغان مجاہدین کی، اور ان کے ذریعے رشیا کے خلاف وار لڑی گئی تھی، بالکل اسی طرح کہ جس طرح آج ایران جو ہے وہ حماس کی مدد کر رہا ہے۔ اب یہ پالیسی ایران کی صحیح ہے یا غلط ہے، اس کے اوپر ایک علیحدہ بحث ہے، لیکن اچھا اس کے بعد جب امریکہ 9/11 کے بعد افغانستان میں داخل ہوا ہے، تو اس کے بعد امریکہ کے خلاف کیا رشیا کود پڑا ہے؟ کیا چین کود پڑا ہے؟ نہیں، وہ بھی کسی اور طریقے سے انہوں نے جو اس وقت طالبان کی جو مزاحمت تھی انہوں نے ہیلپ کیا۔ تو یہ جنگ لڑنے کے آداب بدل چکے ہیں، اپنا وسیع جو ذہن ہے، اپنا جو آپ کا کینوس ہے اسے ذرا وسیع کریں، تاکہ آپ کو پتہ تو چلے گا کہ موجودہ دور کے جو ہیں وہ تقاضے کیا ہیں۔ اچھا، اس تمام تر پروپیگنڈے کے برعکس وہ اسرائیل جو سب کو جوتے کی نوک کے اوپر رکھتا تھا کہ بھائی پہلی دفعہ اس حملے کے بعد گڑ گڑاتا ہوا سلامتی کونسل میں گیا ہے، غزہ سے اپنے طیارے ہٹائے ہیں، اور گزشتہ 50 سال کے اندر ایران پہلا ملک ہے کہ جس نے اسرائیل کے اوپر اٹیک کیا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب ہمارے جو یہاں پہ وہ پورے دانشور ہیں نا، جو ماشاءاللہ انٹلیکچوئل کی بہت اعلیٰ سطح کے اوپر ہیں، انہیں یہ ساری چیزیں پتہ ہیں کہ یہ جناب میچ فکس تھا یہ وہ، لیکن روس کے صدر کو نہیں پتہ، جو متواتر یہ کہہ رہا ہے پیوٹن کے اگر اسرائیل نے کے ساتھ امریکہ نے اسرائیل کا ساتھ دیا اور ایران کے اوپر انہوں نے دوبارہ اٹیک کیا تو میں بالکل ایران کے ساتھ کھڑا ہوں، اگر خدا نخواستہ نیوکلیئر اٹیک کرتا ہے اسرائیل ایران کے اوپر تو میں بالکل ایران کے ساتھ کھڑا ہوں۔ ہمارے جو یہاں پہ انٹلیکچوئلز ہیں، بلکہ عام سطح کے جو لوگ ہیں اور انٹلیکچوئل بھی آپ کہہ لیں، انہیں یہ اندازہ نہیں ہے کہ یہاں پہ کوئی مسلک کی لڑائی نہیں ہو رہی، یہ جو مختلف ممالک ہیں ان کے سیاسی مفادات کا کھیل ہے۔ اس لیے کہ پیوٹن نہ شیعہ ہے، نہ سنی ہے، نہ دیوبند ہے، نہ اہل حدیث ہے، امریکہ نہ شیعہ ہے، نہ سنی ہے، نہ دیوبند ہے، نہ اہل حدیث ہے، ان سب کی اپنے اپنے مفادات کی لڑائی ہے، وہی لڑائی اس خطے کے اندر لڑی جا رہی ہے۔ تو ہر ملک جو ہے وہ اپنے اپنے مفادات کے تحت جو ہے وہ اس جنگ کو دیکھے گا، یہاں پہ مسالک کی کوئی نہیں ہے، اس لیے کہ شاہ ایران کے دور کے اندر 79 میں جب خمینی انقلاب آیا، اس سے پہلے ایران امریکن بلاک میں تھا اور CIA کا ایشیا کا ہیڈ کوارٹر تہران کے اندر تھا۔ اس سے بڑا اس وقت شاہ ایران کے دور کا جو ایران ہے اس سے بڑا میرا خیال میں اربوں سے بھی زیادہ وہ اسرائیل نواز تھا، لیکن جب خمینی انقلاب آیا ہے تو ظاہر ہے کہ پالیسیز سب بدلی ہیں، امریکہ کے وہ خلاف ہوا ہے اور وہ رشین بلاک میں چلا گیا اور آج بھی وہ رشین بلاک میں ہے۔ آج اگر یہاں پہ بلاک بنتے ہیں، خدا نہ خواستہ جنگ کا دائرہ وسیع ہوتا ہے، تو آپ یہ دیکھیں کہ ایران، روس، چین، نارتھ کوریا اور شام اور یمن یہ ایک طرف ہوں گے، یہ ان کے کسی کا کوئی مسلک نہیں ہے، یہ صرف سیاسی مفادات کے تحت ہے۔ لہذا خدا کے واسطے آپ اس سطح کے اوپر جب بحث کرتے ہیں تو یہاں پہ بڑے محدود کینوس کے اندر نہ سوچیں، بلکہ انٹرنیشنلی سطح کے اوپر جو کچھ ہو رہا ہے اسے ایک وسیع کینوس کے اندر دیکھیں کہ مختلف ممالک کے جو سیاسی مفادات ہیں ان کے تحت وہ آپس میں بلاک بھی بناتے ہیں، اس کے اندر جاتے بھی ہیں، آتے بھی ہیں۔ پاکستان کیا تھا جب بائی پولر تھی دنیا، سوویت یونین تھی ایک طرف امریکہ تھی، تو پاکستان جو تھا امریکن بلاک کے اندر تھا۔ ہاں، چائنا کے ساتھ اس کی بالکل دوستی تھی، لیکن اس کے بعد جب سنگل بائی پولر سے جو ہے وہ یونی پولر دنیا ہوئی ہے تو بہت سارے ممالک، ایون انڈیا جو سوویت یونین کا ایک بڑا اہم اتحادی تھا، اس کے بھی امریکہ کے ساتھ تعلق بڑے اچھے ہو گئے ہیں۔ تو یہ سارے کے سارے سیاسی مفادات ہیں، اسی کے تحت ہم نے فیصلے کرنے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ تھوڑا سا اس خطے کے اندر جو ہے کشیدگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو 22 اپریل کو ایرانی صدر جو ہیں وہ آ رہے ہیں، اس کے بعد اللہ آپ کا برکت سعودی ولی عہد بھی دورہ کر رہے ہیں۔ یہ کیوں کر رہے ہیں سارا دورہ پاکستان کا؟ اس لیے کہ انہیں اپنے اپنے جو مورچے کہہ لیں یا اپنا جو ایک مفاد ہے اسے سب جگہ ایک سیٹ کرنا ہے کہ کون کہاں پہ اوپر کھڑا ہوا ہے۔ اس کے اندر قطن جو ہے نا وہ کوئی ذاتی نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے۔ تو لہٰذا تھوڑا سا ہمارے جو انٹلیکچوئلز ہیں وہ بھی، اور ان کی بات جو ہمارے عوام ہے وہ بھی اپنے جو ذہنی کینوس ہے اس کو تھوڑا وسیع کریں اور انٹرنیشنل سطح کے اوپر جو مفادات ہیں انہیں چیک کریں کہ وہ کیا ہیں اور کون سا ملک کس جگہ پہ اوپر کھڑا ہوا ہے۔ نارتھ کوریا کا کسی مذہب سے کیا تعلق، چین کا کسی مذہب سے کیا تعلق، رشیا کا کسی مذہب سے کیا تعلق، یہ سارے سوشلسٹ کمیونسٹ کنٹریز ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب
اپنے اپنے مفاد کے تحت ہر کوئی جو ہے اس خطے کے اندر رول پلے کر رہا ہے. جب امریکہ افغانستان میں آیا انہوں نے کہا اوکے ٹھیک ہے جی. 9/11 کے بعد ایک ظاہر ہے بالکل فضائی بدل گئی تھی پوری دنیا کے اندر. اس کے بعد انہوں نے عراق کے اندر گئے, اس کے بعد لیبیا کے اندر گئے. لیبیا کے بعد پھر وہ شام میں جب آئے ہیں اور یمن میں, تو پھر ان ممالک نے خاص طور کے اوپر چین اور رشیا نے وہ فیصلہ کیا کہ نہیں, اب نہیں, اب مزید اگر امریکہ کو پینیٹریٹ کرنے کی اس خطے کے اندر اجازت دے دی گئی تو پھر ان ممالک کے جو ہیں مفادات ان کو زک پہنچے گی اور امریکہ جو ہے نا وہ غالب آ جائے گا. تو یہ ساری چیزیں سیاسی مفادات کے تحت ہوتی ہیں, نہ کہ مذہبی مفادات کے تحت. تو تھوڑا سا اس چیز کو جو ہے نا خیال رکھیں. بے شک دلائل کی پٹاری سے جو مرضی نکالیں, لیکن ایک چیز یاد رکھیں, تاریخ یہ دیکھے گی کہ کون کس کے ساتھ کھڑا ہے. آج اگر آپ ایران کے خلاف پوسٹیں کر رہے ہیں بڑے شوق کے ساتھ کریں, لیکن تاریخ پھر یہ کہے گی کہ آپ اسرائیل اور یہودیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. آج تک کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں. اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.